अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स. स्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग? स्टूडेंट्स आज हम लोग अपने हदीस नंबर 4 को स्टार्ट करेंगे और पिछली जो 3 हदीस हम लोग इससे पहले पढ़ चुके हैं, टोटल 10 हदीस हैं जो कि हम लोग 9th क्लास में स्टडी करेंगे. चौथी हदीस में आज स्टार्ट करने लगी हूँ. सबसे ईजी और सबसे सिंपल हदीस है ये, हम लोग हर वक्त जो है वो सुनते भी हैं, पढ़ते भी हैं और हमारे जो है बड़े भी हमें यही बात कहते हैं और हम लोग जब भी देखें तो हमें यही जो है वो इलम मिलता है कि जितना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा जाए, जितना उन पर दुरूद व सलाम भेजा जाए, उतनी ही जो इंसान पर जो है वो रहमत अल्लाह ताला की जारी रहती है. हदीस है जी, मन सल्ला अलैया मर्रतन फत्तहल्लाहु लहू बाबन मिनल आफियात, कि जिसने मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजा अल्लाह ने उसके लिए आफियत का एक दरवाज़ा खोल दिया. मन सल्ला अलैया, इसकी मीनिंग्स लिख के दिखा देती हूँ आपको ताकि ईजीली आपको याद हो जाए. मन जिसने या जो सल्ला दरूद भेजा या पढ़ा भी आप कह सकते हैं, ठीक है जी, अल्लाह पर या मुझ पर, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है इस तरह से जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपने बारे में ये बात कर रहे हैं, ठीक है. मर्रतन मर्रतन, एक मर्तबा, कि सिर्फ एक मर्तबा पढ़ने में ही जो है वो इतनी नेकी है. फताहा, फता हुई उसको, या उसने खोल दिया, बाबन, बाबन दरवाजे को कहते हैं, ठीक है जी. मीन से के मायनों में भी आएगा ये और के मायनों में भी, या सॉरी का के मायनों में, ठीक है जी. आफियाती आफियाती, आफियत का, बख्शिश का, ठीक है जी, सलामती का, कि वो आफियत में आ गया, जिसने अपने लिए आफियत का दरवाज़ा खोलना हो, जो चाहता है कि उस पर जो अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह ताला का कर्ब जो है वो नाजिल होता रहे, अल्लाह ताला की जो है बख्शिश उस पर नाजिल होती रहे, वो उसको चाहिए कि वो हर वक्त दुरूद शरीफ से जो है वो अपने आप को जो है वो अपनी ज़ुबान को उतार रखे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमत लिल आलमीन और मोहसिन इंसानियत बना के भेजा गया. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो उनकी जो ज़िंदगी थी, जो उनके अमाल थे, वो हमारे लिए जो है वो राह रास्त है, हमारे लिए अमलन जो है एक नमूना है, एक बेहतरीन नमूना है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी. तो उनसे हम लोग इतनी जो है वो क्या कहना चाहिए कि भलाई हासिल करते हैं अपने लिए ज़िंदगी के जो है वो हज़ारों मामलों में जो है, बल्कि मेरे हाल में हर मामले में हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है वो एक अमली नमूना है हमारे लिए एक बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने का. तो ऐसे में जो है इंसान को जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ने इंसानों के दिलों को जो है कुफ्र शिर्क की गलाजत से पाक करके नूर इस्लाम से मुनव्वर किया और उनको गुमराही के रस्ते से निकाल कर, गुमराही के जो घड़ों में वो जो गिरे हुए थे वहाँ से निकाला उनको और उनको नूर का रास्ता जो है वो दिया, एक सलामती का रास्ता जो है वो दिखाया. कुरान मजीद में सूरह अहज़ाब जो कि हम लोग 10th क्लास के कोर्स में पढ़ेंगे, सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला का इरशाद है कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं, ऐ ईमान वालों तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो और जितना दरूद व सलाम हो सकता है तुम उन पर भेजो. फिर फरमाया कि एक हदीस मुबारक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरूद की फजीलत बयान फरमाई कि जिस अमर का हुक्म अल्लाह ताला फरमा रहा है और जो अमल जो है अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते कर रहे हैं यकीनन वो बहुत बड़ा अमल होगा और यकीनन उसकी बरकतें और फजीलतें जो है वो
انگنت ہوں گی کہ درود پاک جو ہے ہمارے گناہوں کو ختم کرتا ہے. انسان کی اگر کوئی خواہش پوری نہیں ہو رہی, انسان اگر پریشانی میں مبتلا ہے, انسان کو اگر کوئی تکلیف, کوئی غم ہے, کوئی دکھ ہے, تو اسے چاہیے کہ وہ جتنا درود ہو سکتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ درود بھیجو. اور سب سے جو افضل ترین درود ہے وہ درود ابراہیمی ہے, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اعلیٰ اولاد اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اعلیٰ اولاد پر بھی درود بھیجا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, نیکیوں کو جو ہے وہ درود پاک جو ہمارے گناہوں کو ختم کرتا ہے, اور نیکیوں میں بے پناہ اضافہ کرنے اور درجات کو بلند کرنے اور اللہ کا قرب حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. درود کی فضیلت کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ جو مجھ پر دین بھر میں 50 مرتبہ درود پڑے گا, قیامت کے دن جو ہے میں اس سے مصافحہ کروں گا, یعنی اس سے خود ہاتھ ملاؤں گا. پھر فرمایا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا اس کے لیے اللہ تعالیٰ ایک قرات اجر قرات اجر کرتا ہے, یعنی قرات احد پہاڑ جتنا ہوتا ہے. قرات یعنی کہ ان پر جو ہے وہ ایک بخشش کا دروازہ جو ہے وہ احد پہاڑ کے جتنا جو ہے وہ کھولا جاتا ہے. پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مراوی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب لوگ کسی مسجد میں بیٹھے ہیں اور نہ اس میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں, قیامت کے دن وہ مجلس ان کے ہاں وبال ہوگی, اور چاہے تو ان کا عذاب دے اور چاہے تو ان کی بخش دے. اب یہاں پر میں ایک بات اور بھی بتاتی جاؤں کہ جب بھی آپ کوئی دعا مانگتے ہیں اس کا آغاز اور اس کا اختتام اگر آپ درود پاک سے نہیں کرتے, درود ابراہیمی سے اس کا آغاز نہیں کرتے, درود ابراہیمی پر اس کا اختتام نہیں کرتے, تو وہ جو دعا ہے وہ ساتوں زمین و آسمان سے کیا پہلے آسمان اور پہلی زمین کے درمیان میں ہی جو ہے وہ لٹکی رہتی ہے, وہ دعا کبھی بھی عرش پر نہیں پہنچتی. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا فوراً سنی جائے تو فوراً سے پہلے درود پڑھ کے پھر اپنے لیے دعا مانگے, اول اور آخر درود شریف پڑھیں اور پھر جو ہے وہ آپ اپنے لیے دعا مانگیں گے, تو وہ اللہ تعالیٰ تو سنیں گے ہی, اللہ تعالیٰ تو اس کو قبول کریں گے ہی, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ اس بندی کی سفارش خود کرتے ہیں کہ اے میرے اللہ, اے میرے پیارے رب, اس نے میرے پہ درود بھیجا ہے, تو اس کی جو مشکل ہے وہ آسان فرما. پھر جمعہ کے دن سب سے زیادہ درود پڑھنے کی جو سب سے زیادہ فضیلت ہے وہ جمعے کی رات, یعنی کہ جمعہ رات کی رات سے اور جمعہ کا دن اور پھر جمعے کی جو ہے وہ اگلی رات جو آتا رہتی ہے, یعنی کہ ہفتے کی جو ہے وہ رات آئے گی جو, ٹھیک ہے, یعنی کہ یہ دو راتیں اور بیچ میں جمعے کا جو دن ہے اس میں جتنا آپ درود شریف پڑھیں اس کی فضیلت جو ہے وہ ڈبل ہو جاتی ہے. پھر یہ بھی آتا ہے حدیث میں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس نے جمعہ کے دن مجھ پر 80 مرتبہ درود پڑھا اس کے ایک سال کے گناہ جو ہے وہ معاف فرما دیے جائیں گے. تو آپ سوچیں کہ آپ ہر جمعہ اگر درود شریف پڑھتے ہیں تو پھر کتنے سال جو ہے, اتنے سال تو شاید انسان جیتا بھی نہیں ہوگا کہ جتنے اس کے جو زندگی میں جمعہ کے دن آتے ہیں اور اس کو جو ہے بخشش کا جو ذریعہ مل جاتا ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جہاں اور ارشاد فرمایا کہ جس نے مجھ پر ایک بار درود پڑھا اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمت بھیجتا ہے, اس پر 10 مرتبہ رحمت فرماتا ہے, اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے, اس کی 10 نیکیوں میں اضافہ کر دیتا ہے, اس کے 10 درجات جو ہے وہ بلند فرماتا ہے. پھر فرمایا کہ مجھ پر درود پڑھو کیونکہ مجھ پر درود پڑھنا تمہارے گناہوں کا کفارہ ہے اور تمہارے باطن کو جو ہے وہ طہارت کرتا ہے, یعنی باطن کو جو ہے وہ پاک کرتا ہے. سب سے افضل درود وہ ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں, یعنی درود ابراہیمی. اب یہ بک میں بھی جو ہے وہ سب سے افضل درود کی جو ہے وہ فضیلت بتا دی گئی کہ سب سے افضل ترین جو درود ہے وہ درود ابراہیمی ہے. یہاں تک جو حدیث نمبر 4 کمپلیٹ ہو گئی ہے, نیکسٹ انشاءاللہ ہم لوگ حدیث نمبر 5 پڑھیں گے. تھینک یو سو مچ.